Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim. Muhammadun sayyidul kawain فَإِنِّي مِنْ عُرْبٍ وَمِنْ عَجَمٍ. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا. آپ ہیں عرب و جم جن و بشر کے پیشوا. آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام. مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل اول آپ ہیں محبوب حق اور شافعِ روضِ جزا. آپ ہیں محبوب حق اور شافعِ روضِ جزا. ناگہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا. آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا اكرم الخلق معني من الوذ به. يا اكرم الخلق معني من الوذ به سواك عند حلول الحديث العمامي. اکرم المخلوق مانگوں اور میں کس سے پناہ. اکرم المخلوق مانگوں اور میں کس سے پناہ. حادثات عام میں ہے آپ میری تکیہ. آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها. فإن من جودك الدنيا وضرتها. ومن علومك علم اللوح والقلم. بشبا جہاں ہے آپ کا جود و کرم. بے شبہ دونوں جہاں ہے آپ کا جود و کرم. آپ کے کل علم کا ایک جزو ہے لوح و قلم. آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تجھ کو مصطفیٰ کا واسطہ. اے خدا دیتا ہوں تجھ کو مصطفیٰ کا واسطہ. پورے فرما سب مقاصد بخش دے میرے گناہ.
مولايا صلي وسلم دائما.